نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة يونس ركوع نمبر 3 آيات نمبر 21 وَإِذَا اور جب أذقنا چکھائیں گے ہم انناسا لوگوں کو رحمتم من بعدی کوئی رحمت سے بعد ضراء ضرر یا مشکل تنگی مستهم پہنچی چھوئی ان کو اذا لهم مکرن تب لہم واسطے ان کے مکرن چال فی آیاتنا بیچ ہماری آیات کے قل اللہ کہہ دیجئے اللہ اسرع زیادہ تیز ہے زیادہ جلدی کرتا ہے مکرن چال میں ان رسولنا بے شک رسول ہمارے بھیجک بھیجے ہوئے ہمارے یکتبونا وہ لکھتے ہیں ما تمکرون جو تم مکر کرتے ہو جو تم چالنے چلتے ہو هو الذی وہ ذات ہے جو یسیرکم وہ چلاتا ہے وہ پھراتا ہے سیر کراتا ہے چلاتا ہے کم تم کو فی البری خشکی میں والبحری اور سمندر میں حتی یہاں تک کہ اذا جب قنتم ہو تم فی الفلکی بیچ کشتی کے وجرائینا بہم بریحن طیبتن اور وہ چلتی ہے وہ جاری ہے ساتھ ان کے ساتھ ہوا ریح پاکیزہ ستری صاف وفاری ہو اور وہ خوش ہو جاتے ہیں فاروحا اور وہ خوش ہو جاتے ہیں وہ راحت پاتے ہیں بہا ساتھ اس کے جا اتھا وہ آ جاتی ہے پاس اس کے ریحن اوصفن ہوا تیز آندھی والی ہوا تند و تیز ہوا آندھی والی وجاءہم الموج اور آ جاتی ہے پاس ان کے موج من کل مکان ہر جگہ سے ہر جگہ سے وظنوا اور وہ گمان کرتے ہیں وہ خیال کرتے ہیں وہ ظن کرتے ہیں وہ گمان کرتے ہیں انہم کے بے شک وہ احیط بہم وہ گھیر لیا گیا ہے ساتھ ان کو احیط گھیر لیا گیا ہے احاطہ کا مطلب گھیر لینا انسرکل کر لینا دعوا اللہ مخلصین لہ الدین وہ پکارتے ہیں اللہ کو خالص کرنے والے واسطے اس کے دین کو اور پکار کے کیا کہتے ہیں لائن البتہ اگر انجیتا تو نجات دے دے ہم کو نون جیم واؤ تو نجات دے دے ہم کو
من ہاذہ اس سے کس سے اس آزمائش سے لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ البتہ ضرور ہم ہو جائیں گے شکر کرنے والوں میں سے فَلَمَّا پَسْ جَبْ آجَاهُمْ نجات دیتے تھا ہے ان کو اِذَا هُمْ تَبْ وہ يَبْعُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ يَبْعُونَ بَاغِنْ يَا سرکشی کرنا بغاوت اسی سے ہے وہ بغاوت کرتے ہیں سرکشی کرتے ہیں بیت زمین کے بغیر کسی حق کے یا ایھا الناس اے لوگو انما بغیکم بے شک صرف بغاوت تمہاری سرکشی تمہاری علی انفسکم اوپر تمہارے نفسوں کے یعنی اس کا وبال اس کا بوجھ اس کا گناہ تمہارے نفسوں پر ہوگا اگر تم گناہ کرو گے اوپر تمہارے نفسوں کے متاع الحیات الدنیا فائدہ ہے متاع ہے دنیا کی زندگی ثم پھر الینا طرف ہمارے مرجعکم را جیم عین رجوع کرنا پلٹنا لوٹنا to come back لوٹنا ہے تم کو پلٹنا ہے تم کو فننبئکم نون با حمزہ خبر پس ہم خبر دیں گے تم کو فننبئکم پس ہم خبر دیں گے ہم آگاہ کریں گے تم کو بما کنتم تعملون ساتھ جو تھے تم عمل کرتے انما بے شک صرف مثل الحیات الدنیا مثال دنیا کی زندگی کی کما ان طرح پانی انزلنا ہو اتارا نازل کیا ہم نے اس کو من السماء آسمان سے فاختلط حولامت ملا جلا مکس اپ کرنا اردو کا لفظ کیا ہے اختلاط اس کا مطلب ہے مکسنگ مخلوط پس ملی جلی مکسڈ ملی جلی رلی ملی بھی ساتھ اس کے نبات الارض نباتات زمین کی پس ملی جلی ساتھ اس کے نباتات زمین کی یعنی جب بارش ہوتی ہے تو ملی جلی نباتات نکلتی ہیں مما یاکل الناس سے جو وہ کھاتے ہیں لوگ والانعام اور مویشی یا چوپائے حتی یہاں تک کہ اذا جب اخذت الارض پکڑ لیتی ہے زمین کو جب پکڑ لیتی ہے یا پکڑ لیا زمین کو زخرفہا رونق اس کی رویدگی رونق ہریالی اس کی وزینت اور وہ مزین ہو گئی وہ سج گئی وہ آراستہ ہو گئی وظن اہلہا اور گمان کیا خیال کیا اس کے رہنے والوں نے اور گمان یا خیال کیا اس کے رہنے والوں نے انہم قادرون علیہا انہم کے بے شک وہ قادرون قدرت رکھنے والے ہیں قدرت اختیار رکھنے والے ہیں علیہا اوپر اس کے آتاہا
وہ آ گیا پاس اس کے، امرنا حکم یا معاملہ یا فیصلہ ہمارا، لیلن رات کو، او نہارن یا دن کو، فجعلناها پس بنا دیا ہم نے اس کو، حصیدن کٹا ہوا ڈھیر، کٹا ہوا ہا سواد دال. ہم پیچھے سورہ الانعام میں بھی دیکھ چکے ہیں کہ جب زرعی زکات کی کا حکم دیا گیا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا وَآتُوا حَقَّهُ، اللہ کا حق دو، یوم حصادہ، اس کی کٹائی کے دن، ہا سواد دال کاٹنا. بس بنا دیا ہم نے اس کو کٹا ہوا، قَعَلَّمْ طرح یہ کہ نہیں، تَغْنَ بِالْأَمْس، اس نے فائدہ دیا تھا ذات کل، قَذَلِكَ اسی طرح، نُفَصِّلُ الْآيَاتِ، فَا سواد لام، ہم پھیر پھیر کر، ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں نشانیاں یا آیات، لقوم ان واسطے قوم کے، یا تفکرون وہ تفکر کرتے ہیں، وہ غور کرتے ہیں، وہ فکر کرتے ہیں. واللہ اور اللہ، یدعو وہ پکارتا ہے، وہ دعوت دیتا ہے، الی دار السلام طرف سلامتی کے گھر کے، وَيَحْتِ مَنْ يَشَاءُ إِلَىٰ صُرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور وہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے طرف سیدھے راستے کے. لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا، لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو احسان کرتے ہیں، لیے یا واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے احسان کیا یا جو احسان کرتے ہیں، الْحُسْنَى بھلائیاں ہیں، احسان ہے، وزیادتن اور زیادہ، ولا یرحقو اور نہیں وہ ڈھانپے گی، رو ہا قوف اور نہیں وہ ڈھانپیں گے، وجوہہم چہروں کو ان کے، قطرن سیاہی اور نہیں وہ ڈھانپے گی چہروں کو ان کے سیاہی، ولا ذلتن اور نہ کوئی ذلت رسوائی بے عزتی، اولئک اصحاب الجنتی یہی وہ لوگ ہیں جنت والے، ہم فیہا خالدون وہ بیچ اس کے ہمیشہ رہنے والے ہیں. والذین قصبوا السیئات اور وہ لوگ جو اپنے ہاتھوں سے کماتے ہیں، کاف سین با قصبہ کہتے ہیں اپنے ہاتھوں کی کمائی، اور وہ لوگ جو قصب کرتے ہیں یا اپنے ہاتھوں سے کماتے ہیں، السیئات برائیاں، جزاء بدلہ، سیئات کسی برائی کا، کسی برے عمل کا، بمثلہا ساتھ بدلہ، مثال مانند اس کے، یعنی جتنی برائی کی ہے اس کا بدلہ کتنا ہوگا، ایک گناہ کا بدلہ اسی جتنا، یعنی ایک برے عمل کا بدلہ ایک گناہ. وَتَرْحَقُهُمْ اور وہ ڈھانپے گی ان کو، اور وہ ڈھانپے گی ان کو، ذلت ان ذلت، مَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ عَاصِمْ، ماں نہیں لہم واسطے ان کے، من اللہ اللہ سے، من آسوم کوئی بچانے والا، کا انما
طرح کے بے شک صرف کا طرح انما کے بے شک صرف اکشیات وجوہم ڈھانپ دیے گئے ڈھانپ دیے گئے وجوہم چہرے ان کے قطع من اللیل کسی یا ایک ٹکڑے سے قطع کس کو کہتے ہیں ٹکڑا کٹا ہوا ایک منتشر الگ حصہ ٹکڑا کوئی یا ایک ٹکڑا من اللیل رات سے مظلمن اندھیرے والا سیاہی والا اندھیرے والا ظلمت کہتے ہیں اندھیرے کو اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون یہی وہ لوگ ہیں آگ والے وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں اللہم اجرنا من النار ویوما اور دن نحشرہم ہم جمع کریں گے ان کو جمیعا سب کو ثم پھر نقولو ہم کہیں گے للذین اشرکو لیے یا واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے شرک کیا مکانکم من تم جگہ میں تمہاری ہو تم جگہ میں یا ہونے کی جگہ تمہاری انتم ہو تم وشرکاؤکم اور شریک تمہارے شریک کی جمع شرکا فزیلنا بینہم بس جدائی ڈال دیں گے ہم فاصلہ کر دیں گے علیحدگی کر دیں گے جدائی ڈال دیں گے ہم بینا درمیان ان کے وقالا اور وہ کہیں گے شرکاؤہم شریک ان کے ما کنتم نہیں ہو تم ایانا تعبدون صرف ہماری تم عبادت کرتے فکفا بس کافی ہے باللہ ساتھ اللہ شہیدن گواہ بیننا درمیان ہمارے و بینکم اور درمیان تمہارے ان قلنا نہیں ہم ہیں یا نہیں ہم تھے ان عبادتکم لغافلین سے تمہاری عبادت کے البتہ غفلت برتنے والے ہنالکا اسی جگہ اسی وقت تابلو وہ جانچ لے گی وہ پرکھ لے گی وہ آزما لے گی کل نفس ہر ایک جان ما اسلفت جو پہلے کیا سین لام فا جو اس نے کیا کیا اس نفس نے اسلفت پہلے سے کیا وردو اور وہ لوٹائے جائیں گے اللہ طرف اللہ کے مولاہم الحق موحد ان کا سچا وَظُلَّا اور وہ گم ہو جائے گا انہم ان سے ما جو کانو وہ تھے یفترون وہ جھوٹ گھڑتے وہ بہتان لگاتے وہ افترا کرتے قل کہہ دیجئے مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ کون وہ رزق دیتا ہے تم کو کون
وہ رزق دیتا ہے تم کو آسمان سے اور زمین سے. امن یا کون یملک السمع والابصار, وہ مالک ہے, وہ مالک ہے, وہ اختیار رکھتا ہے سماعت پر اور بصارت پر, یعنی سننے پر اور دیکھنے پر. وَمَن يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ, وا اور من کون, یخرجو وہ نکالتا ہے, خور اور جیم, اور کون وہ نکالتا ہے, الحیہ زندہ کو, حیا یا حیات اسی سے, اور کون وہ نکالتا ہے زندہ کو, من المیتی مردہ سے, ویخرج المیتا اور وہ نکالتا ہے مردہ کو, من الحی زندہ میں سے, ومن یدبر الامر اور کون, اور کون یا جو وہ تدبیر کرتا ہے, وہ پیچھے آتا ہے, وہ تدبیر کرتا ہے, الامر معاملات کی, فیصلوں کی. فسیقولون اللہ, فا پس سین زبر سا ان قریب, یقولون وہ کہیں گے, پس ان قریب وہ کہیں گے اللہ. فقل پس تم کہہ دو, افلا تتقون, کیا پس نہیں تم تقوی کرتے. فذالکم اللہ ربکم, فذالکم پس یہی تمہارا اللہ, پس یہی تمہارا اللہ, ربکم رب ہے تمہارا, الحق کو سچا حق, فماذا پس کیا, بعد الحق کی, بعد حق کے, الا الضلال سوائے یا مگر گمراہی. فانا پس کدھر سے, پس کہاں سے, تصرفون صادرفا, تم پھیرے جاتے ہو, تم پھیرے جاتے ہو, تم گھمائے جاتے ہو, تم بہکائے جاتے ہو. ازالکا اسی طرح, حقت حق ہو گیا, کلمات رب کا, کلمات بات تمہارے رب کی, علی الذین فسقوا, اوپر ان لوگوں کے جنہوں نے فسق کیا, نافرمانی کی, انہم لا یؤمنون, کہ بے شک وہ نہیں وہ ایمان لائیں گے. کل کہہ دیجئے, حل کیا, من شرکائکم شریکوں میں سے تمہارے, من یبدا الخلق, کون وہ ابتدا کرتا ہے, کون وہ ابتدا کرتا ہے, الخلق تخلیق کی, ثم يعيده, پھر وہ اعادہ کرتا ہے اس کا, پھر وہ دہراتا ہے اس کو, پھر وہ دوبارہ کرتا ہے اس کو. قل اللہ, کہہ دیجئے اللہ, یبدا الخلق, وہ ابتدا کرتا ہے تخلیق کی, ثم يعيده, پھر وہ اعادہ کرے گا اس کا, پھر وہ دوبارہ کرے گا اس کو. فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ, پس کدھر سے, پس کہاں سے تم بہکتے ہو, تم بہکائے جاتے ہو, الٹی راہ پر, غلط راہ پر, جھوٹ کی راہ پر چلائے جاتے ہو. قل کہہ دیجئے, کیا ہیں, حل کا مطلب کیا ہیں, واٹ, wherever, کل کیا وہ ہیں, من شرکائکم شریکوں میں سے تمہارے, من یہدی الی الحق, جو وہ ہدایت دیتا ہو طرف حق کے, من یہدی, جو وہ ہدایت دیتا ہو, الی الحق کی طرف حق کے,
قُلِ اللَّهُ يَحْدِي لِلْحَقِّ, کہہ دیجئے اللہ وہ ہدایت دیتا ہے واسطے حق کے. اَفَمَنْ يَحْدِي إِلَى الْحَقِّ, کیا بس جو وہ ہدایت دیتا ہے, وہ رہنمائی کرتا ہے طرف حق کے, احقو زیادہ حقدار ہے, زیادہ حقدار ہے, ایتبا یہ کہ وہ پیروی کی جائے, یہ کہ وہ پیروی کی جائے, امن لا یہدی, یا آ کا مطلب یا من جو لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا, یعنی وہ جو ہدایت دیتا ہے وہ اس قابل ہے کہ اس کی پیروی کی جائے اور اس کو الہ مانا جائے, یا وہ ذات جو ہدایت نہیں دیتی اس کی پیروی کی جائے. ان یحدا یہ کہ وہ ہدایت دیا جائے, الا ان یحدا سوائے یا مگر یہ کہ وہ ہدایت دیا جائے, وہ رہنمائی کی جائے. فما لکم پس کیا ہے واسطے تمہارے, کیف تحکمون کیسے تم فیصلے کرتے ہو, کیسے تم حکم لگاتے ہو, کیسے تم فیصلے کرتے ہو. وما یتبعو اور نہیں وہ پیروی کرتے, اکثرہم اکثر ان کے, زیادہ ان کے, الا ظن مگر گمان کی, مگر خود ساختہ خیالات کی. ان الظن بے شک گمان, بے شک خود سے خود ساختہ رائے یا خود ساختہ گمان, لا یغنی من الحق شیئا نہیں وہ فائدہ دیتا, نہیں وہ فائدہ دیتا, نہیں وہ کارآمد ہوتا حق سے کچھ بھی. ان اللہ علیم بما یفعلون بے شک اللہ جاننے والا ہے ساتھ جو وہ عمل کرتے ہیں, ساتھ جو یفعلون وہ کرتے ہیں فعلا. وما کان ھذا القرآن اور نہیں وہ ہے یہ قرآن, وما کانا اور نہیں وہ ہے ھذا القرآن یہ قرآن, ان یفترا من دون اللہ یہ کہ وہ گھڑ لیا جائے, فا تا را یہ کہ وہ گھڑ لیا جائے سے سوائے اللہ کے. ولیکن اور لیکن, تصدیق الذی بین یدیہ تصدیق کرتا ہے وہ جو پہلے سے اس کے, آگے اس کے پہلے سے اس کے. وتفصیل الکتابی اور تفصیل کھول کر بیان کرنا, تفصیل کتاب کی, لا ریب فیہ من رب العالمین کوئی شک نہیں اس میں, لا ریب نہیں شک, فیہ بیچ اس کے, من رب العالمین تمام جہانوں کے رب سے. ام یقولون کیا وہ کہتے ہیں, افتراہ اس نے گھڑ لیا ہے اس کو, اگر آ جائیں کس نے گھڑ لیا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, کس کو, ہو کی ضمیر قرآن پر جا رہی ہے. کیا وہ کہتے ہیں اس نے گھڑ لیا ہے اس کو, قل کہہ دیجئے, فأتوا حمزہ تا یا تم لے آؤ, پس تم لے آؤ, پس تم لے آؤ, بصورت من مثلہ ساتھ ایک, ساتھ کوئی ایک صورت, مثال مانند طرح اس کی. وادعو اور تم پکار لو, تم بلا لو, تم دعوت دے لو, من استطعتم من دون اللہ کنتم صادقین جس کی تم استطاعت رکھو, جس کی تم طاقت یا استطاعت رکھو سے سوائے یا علاوہ اللہ کے.
ان اگر کنتم ہو تم صادقین سچے بل بلکہ کذبو انہوں نے جھٹلا دیا انہوں نے انکار کر دیا انہوں نے تکذیب کر دیا بما ساتھ جو لم یحیط بعلمہ نہیں وہ احاطہ کرتے نہیں وہ گھیر سکتے اس کے علم کے وَلَمَّا اور حالانکہ نہیں یَأْتِهِمْ وہ آئی پاس ان کے تَعْوِيلُهُ تَعْوِيل مطلب معانی اس کا کذالکا اسی طرح کذب الذین من قبلہم جھٹلایا جھوٹ قرار دیا جھٹلایا اللذینہ ان لوگوں نے جو من سے قبلی پہلے ہم ان کے فانظر پس تو دیکھ قیف کان عاقبت الظالمین کس طرح وہ ہوا انجام ظلم کرنے والوں کا وَمِنْهُمْ اور ان میں سے مَنْ يُؤْمِنُ بِهِ جو یا کچھ وہ ایمان لاتے ہیں ساتھ ان کے وَمِنْهُمْ مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهِ کچھ نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ اس کے وَرَبُّكَ اور رب تمہارا اَعْلَمُ زیادہ جانتا ہے بالمفسدین ساتھ فساد کرنے والوں کو صدق اللہ العظیم